بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج میں ویڈیو بنانے کا جڑا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ جامعہ مسجد خادم آباد اس نا جڑا سلسلہ یا شہید ہونے نا یا ڈیمالش کرنے نا وہ آخری مراحل پر ہے. اس ویلے غسل خانے جس جگہ پر سے اس نے اوپر رہائش نا کمرہ سی, پانی نے اوپر ٹینکی سی, بس یہی جگہ جڑی ڈیمالش کرنے جوگی رہنی پی. باقی ساری مسجد ماس وائے آل تو جڑا مین حال سی مسجد نا وہ اس کے آلے ہاتھ نہیں لایا گیا, کیونکہ باقی والا سلسلہ مکمل کری تے پھر اس کے ہاتھ لایا جاسی, اس کی اتنا وقت نہیں لگن لگا. اس تو بعد اصل جڑے مسئلہ سی ویڈیو بنانا وہ یہ سی کہ متبادل جائے نماز وہ دوستان نال شیئر کیتی جائے کہ وہ جگہ کیڑی ہے جتھے نماز پڑھائی جاسی. دوستو یہ جڑی جگہ تساں کی بلڈنگ تیار ہوئی نظر اچنی پی ہے یہ متبادل جائے نماز ہے. یہ بلڈنگ تیار ہے, بوئے باریاں چھت مکمل طور پر اس نے پر جناب بلی پی گیا تے ہوں جس دن انشاءاللہ مسجد اللہ نے حکم نال آل شہید ہو سی ہے تے نماز اس پاس ہے, متبادل جائے نماز ٹرانسفر کیتی جا سی. جتنا عرصہ کام جاری رہ سی ہے انشاءاللہ کوئی کسی قسم کی پریشانی نہیں ہو لگی. وضو نو بھی انتظام کیتا گیا, وضو والی جگہ بنائی گئی, ٹوٹیاں شوٹیاں لگی گئیں تو انتظامیہ ماشاءاللہ بڑی مدد کیتی ہے. تو جناب علی کام زور و شور نال جاری ہے. تو اتنے نے رہنے والے دوستوں کی تو پتہ ہی اصا چلو جڑے باہر دوست ہیں دور دراز ملکوں میں انہوں نے بھی یہ گل شیئر کیتی جائے کہ متبادل جڑی رہائش ہے وہ دسی جائے انہوں کی. یہ اپڈیٹ سی جڑی شیئر کرنی سی تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہو سی. اللہ سننے والا ہے تو خدا حافظ.